बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीजान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको इस लाइव स्ट्रीम सेशन में बैक वक्त फेसबुक, लिंक्डइन, ट्विच, ट्विटर, एक्स, ओडिसी, रंबल के ऊपर खुश आमदीद कहता हूं। टिकटॉक के जो नाज़रीन है उनसे माजरत के साथ, क्योंकि मैंने यहाँ पे एक 100 खबरें वो चलानी है जो कि सच साबित हुई। मार्च 2023 तक कुछ हमारे दोस्तों का, सीनियर्स का ख्याल था, हमारी टीम के मेंबर्स का ख्याल था कि हम एक कैंपेन, इलेक्शन की जो अब कैंपेन है, हकीकी जो ब्रेकिंग न्यूज है वो शुरू करने जा रहे हैं, जिसके अंदर आपको रोजाना की बुनियाद पे हम ऑलरेडी आपको वो तमाम चीजें मैं ट्विटर के ऊपर बता रहा हूँ, ट्विटर के जरिए बता रहा हूँ, फेसबुक, यूट्यूब क्योंकि बहुत ज्यादा उसकी कंजम्पशन है, लेकिन बाकायदा तौर के ऊपर स्टेट रिसोर्स एफर्ट्स के साथ मेरा यूट्यूब बंद किया गया। और बंद करने से पहले दोनों दफा मुझे बताया गया कि ये टीम टीम तश्कील दे दी गई है जीएचक्यू के अंदर, जो कि आपका जो है वो यूट्यूब बंद कराएगी, जिसको ये टास्क बड़ा हैवी किस्म का टास्क दिया गया है कि हर सूरत में जो है वो इस आपका जो है वो यूट्यूब जो है उसको बंद कराया जाए। लेकिन मैंने कहा कि काम तो हमने फिर भी करना है, यूट्यूब बंद हो भी जाता है, हमारे पास और एवेन्यूज मौजूद हैं, उन एवेन्यूज के जरिए हमने काम तो जो है वो हर सूरत में फिर भी करना है। उसमें डीजी जो है साइबर आपके कमांड जो है पाकिस्तान आर्मी के, उनका नाम मुझे बताया गया और चेयरमैन पीटीए के नाम बताया गया। बाकायदा डिटेल्स मेरे पास पहुंच गई थी, लेकिन यार इमटेरियल है, हम अपनी आवाजें हक फिर भी आप तक लाजमी पहुंचाएंगे। अब जो सिलसिला है उसमें शतूंगड़ों का और बलूंगड़ों का जो कार्रवाई है वो ये होती है कि वो चाहते हैं जनाब के कंफ्यूजन पैदा की जाए, खास तौर के ऊपर जो मीर के कोठे की तवाइफें जो नाचती हैं, वो लफाफी तवाइफे या सहाफती तवाइफे उनको कह लें, वो कंफ्यूजन क्रिएट करना चाहते हैं आपके अंदर। ट्रोल फैक्ट्रीज काम कर रही हैं कि नहीं वो तो यूं नहीं होता। देखिए, हमारी खबरें 100% सच साबित होती हैं। अगर आपको लगता है, और आप में जो हमारे दुश्मन भी कहते हैं कि नहीं 90% होती है सच, 100 नहीं होती, अच्छा वो जो 10% नहीं होती वो प्रीएम्प्ट हो जाती है, ठीक है, क्योंकि वक्त से पहले हम आपको दे देते हैं खबर, तो वो दाएं बाएं ऊपर नीचे चली जाती है, लेकिन बातें सारी की सारी वही होती हैं। अब मार्च 2023 तक जो कि 100 खबरें सच हुई, सिर्फ मैं आपको वो एक दफा फिर दिखाऊंगा। उसके बाद 31 दिसंबर को इंशाल्लाह हम वीडियो रिलीज करेंगे 2023 में जो खबरें सच हुई उसकी, और जनवरी से हम अपनी इलेक्शन कैंपेन में ब्रेकिंग न्यूज का वो सिलसिला जारी करेंगे जो कि उन ताफुन ज़दा लाशों की जो जनाजे हैं वो भी जो है वो उनके जिन चारपाइयों पे पड़े हैं उनके पायों खेड़ देंगे इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से। जिनको ये जबरदस्ती हुकूमत के अंदर लाना चाहते हैं, इनकी असलियत आपको बताएंगे, कौन अफसर क्या कर रहा है, किस तरह कर रहा है। जिस तरह आजकल लाहौर में कर्नल फाइक, ओसी लाहौर के लोंडे जो हैं, कर्नल फाइक के लोंडे इस वक्त जो है लाहौर में कागजात नामजदगी पहले छीन रहे थे, ये वही कर्नल फाइक है उसी लाहौर जो लोगों के घरों में घुस के उनकी माओ को अपनी माँ जी कह के बैठता है और बाद में उसी माँ जी की चादर खींचता है। जिस तरह इस्लामाबाद में फहीम रजे का काम है या उसके साथ रजवान वगैरह का काम है, ये इसका भी बिल्कुल वही काम है, उसी तरह काम है। लेकिन पहले 100 खबरें जो सच साबित हुई वो मैं आपको जरूर दिखाना चाहूंगा, देखिएगा जरा पहले, फिर आगे चलते हैं, बात करते हैं। देखें,
अच्छा, ये मार्च 2023 तक की सिर्फ 100 ट्वीटें सिर्फ मैंने आपको बताई हैं। अब अगर आप मार्च से लेकर दिसंबर तक करें तो कई सौ ट्वीटें मजीद आपको मिल जाएंगी जो कि सच साबित हुई हैं। कोशिश कर रहे हैं फिर भी कि उनमें से चंद चीदा चीदा बहुत बड़ी बड़ी जो खबरें हैं वो आप तक पहुंचाएं। जैसे 31 दिसंबर को हमारी टीम उसके ऊपर काम कर रही है। लेकिन आप यहाँ पे जनरल पॉपुलेशन कई सौ की तादाद में बैठे हुए, आप मुझे बताओ कि क्या इन खबरों से, इस तरह की खबरें, पहली बात तो क्या कोई भी और कोई एक बंदा भी और दे रहा है? और क्या ये देना जो है ये जान पे बाजी खेल के देने वाली खबरें हैं या नहीं है? और सबसे बड़ी बात मुझे आप ये बताएं कमेंट्स के अंदर कि क्या इन खबरों को आप तक पहुंचाने से कोई फर्क पड़ा या नहीं पड़ा पाकिस्तान की सियासत में, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए, पाकिस्तान की असास में, पाकिस्तान के नजरियात में, पाकिस्तान को जो एक स्टॉकहोम सिंड्रोम का शिकार जो पूरी कौम थी, पूरी कौम आपकी स्टॉकहोम सिंड्रोम का शिकार थी, या इस स्टॉकहोम सिंड्रोम की शिकार कौम जो अपने ही काबजों के इश्क में गिरफ्तार थी, क्या इन लोगों को जो है इनको कोई फर्क पड़ा है? झटका लगा है या नहीं लगा है? फर्क पड़ा है नहीं पड़ा है? मुझे सिर्फ इतना बताएं आप, ठीक है? अभी मैं आपके कमेंट्स पर चलाऊंगा, आप मुझे सिर्फ कमेंट्स में इतना बता दें, ठीक है जी, कि ये फर्क पड़ा है या नहीं पड़ा है ये खबरें शेयर करने से। यार मैं ठीक हूँ भाई, वालेकुम सलाम, बस छो इस गल की, मैंने दसो फर्क पड़ा या नहीं पड़ा? जो लोग कहते हैं कि जी बलोचों के ऊपर मैं बात नहीं करता, मेरे ख्याल में आप लोग मुझे फॉलो ही नहीं करते हैं जो इस तरह की फजूल बात कर रहे हैं कि जी मैं बलोचों पे बात नहीं करता। मेरे से ज्यादा कौन इस वक्त बात कर रहा है, ठीक है? तो अब बात यह है कि इतना दम, ये आप लोग खुद कह रहे हो ना कि आदिल राजा की टीम है बकायदा तौर के पूरी, जिसके अलावा किसी में कोई इतना दम नहीं है। और ये वही टीम है जो आप कहते हैं कि जी किधर है और किधर नहीं है। और यही खबरें आपको बताने का सिर्फ आज मकसद ये था कि ये सिर्फ आपको बताने का मकसद सिर्फ ये है, ठीक है? पड़ा है 100% फर्क पड़ा है, आप लोग सब कहते हैं, ठीक है? तो बताने का मकसद ये है कि ये तो सिर्फ मार्च 2023 तक था, कई सौ खबरें उसके बाद भी बताई और सच साबित हुई हैं। और अभी आगे जाके बताने वाले जो हम हैं, इनके जो है इनकी तशरीफों के नीचे से जो पटाखे फूटने वाले हैं ना, वो तो अभी आपको पता चलेगा जब इनकी असलियतें हम अभी नाम लेके आपको बताएंगे कि कौन क्या है। आओ सारे यहाँ पे, ठीक है ना? ये जो कुछ उन्होंने काम किया हुआ है, और ये प्रोडिक्शंस नहीं होती अलीसा कैन, ये खबरें होती हैं, ठीक है? और बहुत बड़ा फर्क पड़ता है, ठीक है? इसमें कोई शक नहीं है, लोग आप लोग मानते हैं नींदें इनकी हराम होती हैं, ठीक है? तो आप फिक्र ना करें, ये सिलसिला अभी जारी रहेगा और ये सिलसिला अभी इलेक्शन की तरफ मजीद हम तेजी से बढ़ाएंगे। और मेरे सीनियर्स जो हैं, मैं उनसे मुखातिब हूँ, अक्सर जो मुझे खबरें भी देते हैं, खबरें जो मैं उनसे बात भी करता हूँ, काफी बहुत ज्यादा सीनियर है, लेकिन चले मैंने कहा आज मैं पब्लिकली बता दूं। कुछ लोगों से आप मुझे कहते हैं कि उनको लेके आओ यहाँ पे, जिन्होंने मेरा नाम इस्तेमाल करके अपने यूट्यूब चैनल खड़े किए हैं। छोड़ो इस बात को, लेकिन आप कहते हैं उनके साथ मिला के डिस्कशन करो। सर यहाँ पे एक दो बंदे, हैदर मेहदी, कर्नल अकबर के अलावा किसी की इतनी, या डॉक्टर सलमान अहमद के उनको सलाम है, चंद लोगों के अलावा किसी में इतना सा ही नहीं है कि वो आके बात कर सके यहाँ पे खुल के। हालांकि सारे पाकिस्तान से बाहर जो बैठे हैं उनकी बात कर रहा हूँ, आपकी ख्वाहिश सर आंखों के ऊपर मैं सलाम पेश करता हूँ, लेकिन सर उनकी फटती है तो मैं क्या करूं? अब बात तो ये है। बहरहाल मैं तो ये काम जारी रखूंगा और ये खबरें आप तक पहुंचती रहेंगी इंशाल्लाह। ये मकसद था, मेन मकसद आज आपको बताने का। हिम्मत नहीं हारनी पाकिस्तानियों, इनकी इतनी शदीद इस्टेब्लिशमेंट की जो है वो पैक हुई हुई है, पटी हुई है कि यार 8 फरवरी को बनेगा क्या अगर आवाम निकल आई तो। आपने निकलना है, इमरान खान के, इमरान खान के 4 करोड़ वोटर ने निकलना है, वोट डालना है। वोट डालने के बाद अपने वोट की हिफाजत के लिए हर शहर गली मोहल्ले में मौजूद रहना है बाहर। उस दिन इनकी औकात ही नहीं होगी कि आपको रोक सके। अपने वोट की हिफाजत के लिए वहां मौजूद रहना है आपने, ये आपने करना है। ये तब्दीली इसी तरह आएगी और ये तब्दीली इंशाल्लाह, तब्दीली के सफर में आपके साथ आपका भाई साथ साथ चल रहा है। आपको असल खबर साथ साथ पहुंचाता रहूंगा। आस्तीन के सांपों की भी जो पाक फौज जिंदाबाद के नारे लगवाने चाहते हैं, अंदर अपनी कार्रवाई डालने, बारीक वारदातें डालना चाहते हैं, और जो बलोचों को बता रहे हैं कि दहशतगर्दों के खिलाफ बात करो ऊपर से पीछे से। मुझे बड़ा अफसोस हुआ उस दिन अली मोहम्मद खान साहब की बात के ऊपर। भाई वो तो खुद नादर बलोच ने इंटरव्यू किया तो मारंग बलोच का, और उन्होंने कहा जी कि हम करते हैं, हमारे माँ बाप, हमारे भाई, हमारे बाप, हमारे बेटे में वापस कर दो,
ہم بالکل بلوچ علیحدگی پسندوں کی جو ہے مذمت کریں گے، لیکن سوال تو پھر یہ ہے جو آپ جیسے پڑھے لوگوں کو لکھے لوگوں کو پتا ہونا چاہیے کہ علیحدگی پسند بنتے کہاں سے ہیں بھائی؟ 1971 میں آدھا ملک علیحدگی پسند بن کے آپ سے جان چھڑا کے چلا گیا آپ کے جرنیلوں سے، جنہوں نے 47 سے آپ کے اوپر قبضہ کیا ہوا 1947 سے. کیوں بھائی؟ بنتے کون ہے؟ بناتا کون ہے؟ اور یہ جرنیل ہی تو بناتے ہیں. آپ کے جرنیل آتے ہیں ٹی وی کے اوپر بڑے بڑے، میں معذرت کرتا ہوں سر لودھی آپ کے ساتھ، اسٹاپ بینگ اے ہپوکریٹ جنرل نعیم خالد لودھی سر، آپ کے ساتھ میں نے بڑے سے کام کیا ہے. آپ ہمیشہ درمیان میں بریک واردات ڈالتے ہیں. آپ کہتے ہیں ججوں سے پوچھو، ججوں کی ضرورت کیوں نہیں ہے؟ ججوں کو آپ چک کے لے جاتے ہیں، ان کی ویڈیو بنا کے آپ نے رکھی ہوئی آپ کے جرنیلوں نے. اور جی سیاستدان کیوں نہیں؟ یہ پرانا طریقہ واردات ہے کہ سیاستدان ججوں کو، عوام کو رگڑو کو عوام بہت بے غیرت ہے، بہت بے شرم ہے، عوام ہلتی نہیں ہے. سیاستدان جو ہے اصل کرپٹ قوم ہے، یہ ہلتے نہیں ہے کیوں نہیں ہے؟ آپ نے جو پیدا کیے ہیں، جو آپ نے پیدا کیے ہیں وہ کرپٹ ہے. اور جج جتنے ہیں وہ سارے کے سارے بکاؤ مال ہے، جج کرا لو فلانا کرا لو. اصل بات جو ہے یہ کرتے ہی نہیں ہے. یہ ریٹائرڈ جرنیل جو ہے اپنے پیٹی بھائی جو حاضر سروس ان کے جرنیل ہیں، وہ خنزیری ٹولہ جرنیلی ٹولہ جو پاکستان پہ 76 سال سے اصل میں قابض ہے، اس کے بارے میں بات کرتے ہوئے ان کی پھٹتی ہے. یہ بولتے ہی نہیں ہے سرے سے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ اسی طرح پھدو لگائی جائیں گے. پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے. جرنیلوں کو جب نقصان ہو رہا ہو تو یہ کہتے ہیں پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے. یہ ان کا پیٹ جملہ ہے تمام جرنیلوں کا. اور یہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ حالات اتنے بگڑ رہے ہیں کہ یہ اپنی جو چار دیواریوں کے اندر بھی یہ بچ نہیں پائیں گے. یہ آرام سے، اور بڑے لوگوں کو پتا بھی ہے، جنرل امجد شعیب کو پتا تھا، چک کے لے گئے ان کو. باقیوں کو کیوں نہیں لے کے گئے؟ کیونکہ باقی بولتے ہی نہیں ہے، ملے ان کے ساتھ. پارٹ اینڈ پارسل آف دس ہپوکریسی ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو بات یہ ہے، سرونگ آفیسر سے میں پوچھتا ہوں بھائی ریٹیلیشن کیوں نہیں ہے؟ عوام آپ لوگوں کو گالیاں نکال دی ہے، کہتے ہیں سر ہم کیا کریں، ہمیں چک کے لے جاتے ہیں، ہم ریزائن کر سکتے ہیں، ہم ریزائن کر رہے ہیں. بے تاشا ریزائن پڑا ہوا ہے. شتور نو ریزائن نو ریزائن. اور تمہیں کوئی اندر انٹر نہیں ہونے دیتا جی ایچ کیو میں. تمہیں کیا پتا ہے کہ ریزائن ہوئے نہیں ہونے؟ ایم ایس برانچ میں تم جا کے دیکھو تو صحیح، اپنے کورس میٹ سے ہی پوچھ لو کتنے دے کے گئے ہیں. پہلے انہوں نے ریزگنیشن ایکسپٹ کی ہے وداؤٹ پینشن وداؤٹ بینیفٹ سب کچھ، ان کو کہ یہ ڈر جائیں گے، ان کو پیسے پلاٹ نہیں ملیں گے، تو اس کے باوجود بے تحاشا ریزائن ہے. لیکن افسوس سے پھر یہ کہنا پڑتا ہے کہ وہ تمام ریزائن افسر کہتے ہیں کہ دے ہوپ لیس اباؤٹ پاکستان. وہ کہتے ہیں ہم نے اس ملک میں رہنا ہی نہیں ہے. جس کے پاس ہلکا سا بھی چانس ہے وہ نکل کے جا رہا ہے، چھوڑ کے جا رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ اوپر جرنیلوں کی عیاشیاں مکتی نہیں ہے یار. ان جرنیلوں کی جو ہر سال ہمارے سال پہ 150 نیا مسلط کر دیتے ہیں، ان کی عیاشیاں مکتی نہیں ہے، 76 سال سے نہیں مکی. آج بابائے قوم کی جو ہے وہ برتھ ڈے ہے، اس بابائے قوم کی ایمبولینس انہوں نے خراب کر دی. ان کے ہیلی کاپٹر صرف اس جرنیل کا خراب ہوتا ہے جو جرنیل ان کو ان کی اوقات دکھاتا ہے، جو کہتا ہے جام کمال کی حکومت ختم نہ کرو، جو کہتا ہے کہ باپ کی حکومت جو ہے باپ پارٹی کی اگر آئی 7 ارب روپے کی تو 7 ارب روپیہ جی ایچ کیو میں کہاں گیا؟ جو ایسے سوال کرتا ہے اس کا ہیلی کاپٹر گرتا ہے اور کسی کا نہیں گرتا. اور بابائے قوم کی ایمبولینس خراب ہوتی ہے اور اس کی بہن مادر ملت جو ہے اس کے اوپر الزام، گھٹیا ترین الزام لگوائے جاتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے اس کو تشدد اس کے اوپر کیا جاتا ہے. کس نے کیا؟ آج اس کی برتھ ڈے ہے نا، آج اس کا جو ہے وہ تاریخ پیدائش ہے نا، جس کو پی ٹی وی نے جو ہے تاریخ وفات بنا کے چلا دیا. اندازہ کرو یار، یہ آپ کے ملک کا حال ہو گیا ہے. تو آپ کدھر جا رہے ہو پھر؟ لیکن ہم نے اپنا کام بہرحال کرنا ہے اور ہم اپنا کام کرتے رہیں گے. حق اور سچ بات یہ ہے کہ پاکستان پہ جرنیلوں نے 76 سال سے قبضہ کیا ہوا ہے، اور باقی سب جو ہے کرپٹ جوڈیشری، کرپٹ ڈی ایم جی گروپ، کرپٹ پولیس سروسز گروپ، کرپٹ آپ کی جو ہے وہ سیاستدان، یہ بائے پروڈکٹس ہیں کرپٹ جرنیلوں کے. اس میں کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے. دس از واٹ اٹ از. حق سچ بات یہ ہے، اور حق سچ بات کرتے ہوئے جو ہے وہ سب کی پیک ہوتی ہے. سیاست والوں کی بھی پیک ہو گئی ہے. عادل راجے کو اب نہیں دکھا سکتے، میں ان کو کچھ نہیں کہتا، انہوں نے مجھ سے معذرت کی کہ سر ہمارے اوپر پریشر بہت زیادہ ہے. لیکن آپ نعیم خالد لودھی صاحب کو دکھا رہے تھے، ان کا بیٹا میرا بہت کلوز دوست ہے. سر نعیم خالد لودھی کے ساتھ بھی میں نے بہت لمبا کام کیا ہوا ہے، اس لیے nothing against General Naeem Khalid Lodi in particular, but he's just one of so many of the generals like General Chishti, like General Aman. نام ان کا بھی بیٹا میرا دوست ہے. اور بتاؤں نہیں ناصر اللہ، حد ہے نا یار. لیکن بات یہ ہے کہ میں پھر بات نہ کروں کیونکہ آپ کے بچے میرے دوست ہیں. میں عوام کو نہ بتاؤں کہ آپ کس طرح پھدو فکس کر رہے ہو. 76 سال سے پھدو آپ لوگوں نے فکس کیا ہوا ہے اور اس کو آپ چلائی جا رہے ہو رگڑی جا رہے ہو. اور جو نیند گرم ہلکے پھلکی بات چیت جو لوگ درمیان میں کرنے والے ہیں، اچھا ہے درمیان میں دلیر قسم کے جرنیل بھی ہیں، چکوال والوں
کہ کچھ ہے ان کو اسلام ہے, نام نہیں لیتا, مسئلے میں پڑ جائیں گے, ان کے پیچھے بھی یہ پڑ جائیں گے, ڈالے لے کے پہنچ جائیں گے. لیکن بہرحال ہے ضرور ہے, لیکن ان کو اس طرح کوٹ کے دبا کے اپنے ہی جرنیلوں نے رکھا ہوا, کمیونٹی نے, پڑوسیوں نے, آگے پیچھے, اور اوپر سر پہ کون چڑھے ہوئے, باجوے کے ساتھ پارٹی کون کر رہے ہیں, جنرل نام غنی جیسے بغیرت آ کے, جو اپنی بہو تکوں کو, جنہوں نے اپنے گھر کی عزت تک پامال خود گھروں کے اندر کرنے والے لوگ ہیں, ان کی یہ اصل اوقات ہے, یہ ان کی جو ہے وہ بیک گراؤنڈ ہے, اور یہ کہتے ہیں پاکستان خطرے میں ہے. پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ میں یہ کیوں بتا رہا ہوں. پاکستان خطرے میں جب یہ کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے جرنیل خطرے میں ہے, جرنیل خطرے میں. اور کیوں لیٹے ہوئے امریکہ کے آگے جا کے, باجوے کی پراپرٹیز کی ڈیٹیل آ نہیں گئی, فیکٹ فوکس سے نکال نہیں گئی, کتنے اربوں ڈالر کی جو ہے روپے کی اس کی پراپرٹیز ہے, پتہ نہیں کتنے ملین ڈالر کی اس کی جو صرف جو نئی پراپرٹیز ہر دوسرے دن جو ہے نکل رہی ہیں, ابھی وہ تمام کی تمام ڈیٹیل کاغذ اس کے آ رہے ہیں سارے. ان سب لوگوں نے اپنی جائیدادیں ویسٹ میں بنائی ہوئی ہیں, اور صرف ان کو ڈر کوئی پاکستان کا نہیں ہے. پاکستان کی اکانومی, آپ لوگ جاتے ہیں باڑ میں تو جاؤ, ان کو کچھ پرواہ نہیں ہے تم لوگوں کی, چل رہے ہو تم لوگ, تمہاری ان کو کیا پرواہ. ان کو پرواہ یہ ہے کہ ان کے بیٹے بیٹھے میں ان کی پراپرٹیز کے اوپر جو انہوں نے بنائی ہے پاکستان سے باہر. سر لودھی, ٹھیک ہے نا, سب کے ساتھ میں بتاتا ہوں. یا ویلز کے اندر جو سب سے بڑا جنرل عباسی کا جو یہاں پہ اس وقت سب سے بڑا کاروبار چل رہا ہے, جس میں ویزے بھی لگ رہے ہیں نا, وہ نرسنگ کیئر سسٹم کا چل رہا ہے. ویلز کا سب سے بڑا جو کیئر سسٹم پرائیویٹ ہے وہ جنرل عباسی کا. میں تمہیں بتاؤں, یہاں پہ ویسٹ میں انہوں نے امریکہ کے اندر بے تحاشا, یہ میں یو کے کا بتا رہا ہوں, اور یہاں پہ جنرل نصیر جنجوعہ وغیرہ کا بتا لو, یہاں پہ جو مہنگے ترین علاقے ہیں ان کے اندر ان کے گھر ہیں بھائی, ملینز اینڈ ملینز پاؤنڈز کی ان کی پراپرٹیز ہے. یہاں پہ امریکہ کے اندر وہ باجوے کا, چلو باقی سب چھوڑ دو, باجوے کی بات کرو, باجوے کی جو پراپرٹیز ہے وہ آپ کے سامنے ہیں. اور یہ اب ان کا انٹرسٹ یہ نہیں ہے کہ پاکستان جو ہے, پاکستان کو کچھ مل جائے, یہ ان کا کوئی کسی قسم کا جو ہے نا وہ انٹرسٹ نہیں ہے کہ پاکستان کی معیشت ٹھیک ہو جائے. ان کا پرابلم یہ ہے کہ اگر یہ ویسٹ کے آگے نہ لیٹے رہے, کوڈے ہو کے, پٹھے ہو کے, زبردستی ان کو جو ہے نا اپنا باپ نہ بناتے رہے, جو 76 سال سے زبردستی ہو, کہتے ہیں جو دفعہ ہو, یہ کتے کی طرح دو میں لاتے ہوئے دوبارہ ان کے جو ہے ساتھ لٹک جاتے ہیں جا کے جرنیل. کیوں؟ کیونکہ ان کے پرسنل انٹرسٹ ہیں, ان کی اپنی ذاتی پراپرٹیز ہیں وہاں پہ, اس لیے یہ جو ہے یہ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں کہ ان کے آگے لیٹے رہنا چاہتے ہیں تاکہ ان کی اپنی اکاؤنٹیبلٹی نہ ہو جائے, کہیں ان کی اپنا جو ہے وہ ایک ایک چیز ان کی کل کے سامنے نہ آ جائے, میگنیٹس کی ایکٹ نہ لگ جائے ان کے اوپر. سوچئے ذرا, پاکستان خطرے میں نہیں ہے, پاکستان انشاءاللہ جو ہے وہ ترقی کرے گا. جرنیل خطرے میں ہے, وفاق خطرے میں نہیں ہے, وفاق بھی انشاءاللہ عمران خان کو آنے دیں واپس, ترقی کرے گا وفاق بھی. جرنیل خطرے میں ہے, جوڈیشری بھی سدھی ہو جائے گی. عوام کا ڈنڈا بہت بڑا ڈنڈا ہے. بدماشی خور ولکر آئی ایس آئی اور فوجی جو افسر جرنیلوں کے آرڈر پر جو ٹونی افسر کر رہے ہیں, ان کو اپنی اوقات میں لے کے آئے تو یہ ساری بدماشی بھی ختم ہو جائے گی, آپ فکر نہ کریں. سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن لے کے آئیں, ان کے دیکھیں, ان کو ان کی اوقات کے اندر لے کے آئیں. قائد اعظم نے جس طرح کہا تھا کہ تم نوکر ہو عوام کے, یہ پیو بن کے بیٹھ گئے. ان کو ان کی اوقات کے اندر لے کے آئے تو آپ دیکھیں کہ تمام کے تمام معاملات اس ملک کے ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی. اور یہ ہمارا مقصد ہے, اور آج تک ان کو کوئی ٹکرا نہیں ہے, لیکن اب ٹکر کے لوگ ملے ان کو تو انشاءاللہ ٹکر کے لوگ آگے بھی چلیں گے. اور سلام ہے ہمارے بھائی عمران ریاض خان کو, جنہوں نے دوبارہ بولنا شروع کر دیا ہے. اللہ ان کو جو ہے صحت زندگی کے ساتھ رکھے, اور انشاءاللہ اب ہم آپ کو جو ہے توڑ پہنچائیں گے. توڑ اگر کسی کو نہیں پتا تو کسی پٹواری کو یا جیل والے سے پوچھ لیں کہ توڑ پہنچانے کا کیا مطلب ہے. گھر پہنچائیں گے انشاءاللہ, گھر سے بھی آگے توڑ آخر تک پہنچائیں گے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے. پاکستان زندہ باد, اپنا خیال رکھیں. یہ خبروں کا سلسلہ جو ہے یہ جاری رہے گا, ایک ایک بات جو ہے وہ بتاتے رہیں گے آپ انشاءاللہ. اپنا خیال رکھیں, شتونگڑوں پہ لعنت بھیجیں, اور پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. ٹیک کیئر جی.